أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل امید ہے آج بخیریت ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھروں میں خیر وافیت رکھے اور ہم سب کو نیکی اور بھلائی کی توفیق دے آمین سم آمین آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے بہت سٹائلش کریشے کی بنی ہوئی لیس کی ڈیزائن ان لیسز کو آپ اپنے کرٹنز میں بھی یوز کر سکتی ہیں اور ڈفرینٹ پروجیکٹ کو ان سے مزین کریں اور ان کی خوبصورتی میں اضافہ کریں کشن کو اس صورت میں لگائیں یا آپ ٹیبل رنر کے ساتھ ان کو اٹیچ کریں یہ بہت سندر اور خوبصورت لگتی ہیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے نئے ڈیزائن اور آئیڈیاز لے کر اپنے گھروں کی خوبصورتی میں اضافہ کریں لیسز کرٹنز بیڈ شیٹ بیڈ کور ٹیبل کلاتھ ٹیبل رنر ٹیبل میٹس حتیٰ کہ آپ کے اوڑھنے والے دوپٹوں آپ کی ڈریسز کو چار چاند لگاتی ہیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تبھی تو آپ کو نئے نئے آئیڈیاز ملیں گے اپنا اور اپنے پیروں کا بہت خیال رکھیں شکریہ